अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। सूरह अल-बक़रा आयत नंबर 54 से हम करेंगे। कल हमने 51, 52, 53 में पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने शिर्क करने के बावजूद भी बनी इसराइल को माफ़ कर दिया और मूसा को कोहे तूर पर बुलाकर फुरकान अता की, यानी कि तौरात अता की, ताकि उसके ज़रिए से बनी इसराइल की तरबियत की जा सके। जैसे कि हमने कल पढ़ा था कि जब मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह ताला से तौरात लेने के लिए गए तो पीछे बनी इसराइल को सामरी नामी एक जादू ने बहका दिया और उनके जेवर इकट्ठे करके उन जेवरों को पिघलाकर उससे एक सोने का बछड़ा बनाया और उसकी इबादत करने लगे बनी इसराइल। जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम बड़े गुस्से में वापस आए और उनकी अपनी कौम से झगड़ा हुआ, जिसकी तफसील इंशाअल्लाह ताला हम आगे कुरान पाक में पढ़ेंगे। बहरहाल उस शिर्क पर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बहुत डांटा और उस पर फिर उनकी कौम ने माफ़ी मांगी। तो आगे आज उसी का ज़िक्र आज हम पढ़ रहे हैं। कल भी हमने उसी का ज़िक्र पढ़ा था, उससे कि उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया था, जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें माफ़ी मांगने को कहा था और उन्होंने फिर अल्लाह से माफ़ी मांगी थी। आयत नंबर 55 में आज हम देखते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत 54 व इज़ क़ाला, और जब कहा मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने लिकौमिही अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम, इन्नकुम बेशक तुमने तुम जुल्म किया, तुमने जुल्म की डेफिनेशन पहले भी आपको बताई थी, किसी चीज़ को उसका असल मकाम ना देना, अपनी असल जगह से हटा देना। तुम जुल्म किया तुमने, और कुरान पाक में ही सूरह लुक़मान के अंदर आता है कि इन्ना शिरका लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है कि अल्लाह ताला को उसका हक ना देना। बहरहाल इन्नकुम बेशक तुमने तुम जुल्म किया, तुमने अनफुसकुम अपने नफ्सों पर, बित्तिखाज़ी बावजह बनाने के तुम्हारे अलहिजला बछड़े को माबूद, फतूबू तो तौबा करो, इला तरफ बारीकुम अपने पैदा करने वाले के, फ़क़्तुलू तो कत्ल करो, अनफुसकुम अपने नफ्सों को, यानी तौबा की शराइत के मुजरिमों को कत्ल करो। ठीक है, तो इसमें राय ये आती है कि जिन्होंने बछड़े को पूजा उनको दूसरे जिन्होंने नहीं पूजा वो मारेंगे। एक राय ये भी आती है कि जिसने बुराई की उनको भी मारा जाएगा और जिसने बुराई से नहीं रोका उनको भी मारा जाएगा। और मारेगा कौन? जिन्होंने शिर्क नहीं किया और दूसरों को भी रोक रहे थे। बहरहाल जिन्होंने भी शिर्क किया और दूसरों को नहीं रोका, उनको वो लोग कत्ल करेंगे जिन्होंने शिर्क नहीं किया था, दूसरों को भी रोक रहे थे। अब यहाँ पर सामरी का ज़िक्र इसलिए नहीं है, हालाँकि सामरी ने ही बहकाया था और उसी ने ये सारा कुछ किया था, कि सामरी को निशाने इबरत बनाया गया था, इसलिए इसको कत्ल नहीं किया गया। उसका ज़िक्र भी आगे हम कुरान पाक में पढ़ेंगे कि उसका साथ क्या अंजाम हुआ। तो फ़क़्तुलू अनफुसकुम, कत्ल करो अपने नफ्सों को, ज़ालिकुम ये खैरुल लकुम बेहतर है तुम्हारे लिए, इंदा नज़दीक बारीकुम तुम्हारे पैदा करने वाले के, फ़ताबा फिर वो मेहरबान हुआ, अलैकुम तुम पर, इन्नहु बेशक वो हुआ वही अत्तवाबुर रहीम, बार बार रहम करने वाला, तौबा कबूल करने वाला है। तो अब यहाँ पर शिर्क की सज़ा क्या है कि जिन्होंने शिर्क किया उनको कत्ल किया जाएगा। अब इतनी बड़ी सज़ा क्यों? इसलिए कि कुछ गुनाहों को नेकियां मिटाती हैं, जैसे सगीरा गुनाह होते हैं, जैसे वज़ू से, नमाज से हमारे सगीरा गुनाह जो हैं वो माफ़ हो जाते हैं। लेकिन कुछ गुनाह कबीरा गुनाह होते हैं जिनके लिए बाकायदा माफ़ी मांगनी पड़ती है। और वो जैसे कि हदीस में आता है कि अल्लाह ताला रात को हाथ फैलाता है कि दिन के गुनाह बंदा माफ़ करवाए, और दिन को हाथ फैलाता है कि बंदा रात के गुनाह माफ़ करवाए, हत्ता कि सूरज मगरिब से निकल आए, तौबा का वक्त ख़त्म हो जाए, तो अल्लाह ताला माफ़ी मांगने पर बंदे के गुनाह माफ़ कर देते हैं। तीसरे गुनाह होते हैं वो गुनाह जिनका जुर्माना भी देना पड़ता है, यानी कबीरा गुनाह, जैसे जना की सज़ा है कोड़े और रजम, इसी तरह चोरी की सज़ा है हाथ काटे जाएंगे, कत्ल की सज़ा है कत्ल, ठीक है, या किसास, इसी तरह शराब की सज़ा, इसी तरह बीवी के साथ ज़िहार करने पे हाथ नाफिस होगी। तो ये सारे जो बड़े कबीरा गुनाह हैं इनकी बग़ैर जो है वो कफ़ारा दिए माफ़ी नहीं होती। अब ज़ाहिर है शिर्क भी एक ऐसा गुनाह है कि जिसका इनको कफ़ारा देना था, और वो ये था कि जिन्होंने शिर्क किया था उनको मारा जाएगा। तो अ,
یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ کتاب ہدایت لینے کے لیے کوہ طور پر گئے تھے، اور پیچھے سے جو ہے وہ سامری کے کہنے پہ آ کے ان کی قوم نے یہ ظالمانہ حرکت کی، عظیم جرم کیا، اور اپنے رب سے اب ان کو توبہ مانگنے کو کہا گیا کہ وہ بطور کفارہ جو ہے وہ اپنے ان لوگوں کو قتل کریں گے جنہوں نے یہ جرم کیا تھا۔ تو آگے آیت نمبر 55 میں وَإِذْ اور جب قل تم کہا تم نے یا موسیٰ اے موسیٰ لن ہرگز نہیں نؤمنا ہم ایمان لائیں گے، مانیں گے، تمہارا اعتبار کریں گے، لکا تمہارے واسطے حتیٰ یہاں تک کہ نرا ہم دیکھ لے اللہ کو جہرتن سامنے ظاہری طور پہ، فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ تو پکڑ لیا تم کو بجلی نے، کڑک نے، زور کی چیخ نے، وَأَنْتُمْ اس حال میں کہ تنظرون تم دیکھ رہے تھے، تو یہ سب کے سب اس چیخ سے مر گئے۔ یعنی یہ کب کی بات ہے کہ جب بچھڑے کی پوجا کے بعد بنی اسرائیل کی توبہ قبول ہوئی اور معافی کا اعلان ہو گیا، تو موسیٰ علیہ السلام نے نفاذ شریعت کے سلسلے میں قوم سے 70 نمائندوں کو ساتھ لیا اور ان کو اللہ کی قدرت کی نشانیاں دکھانے کے لیے کوہ طور پر لے گئے، لیکن سرکش اور ہٹ درم قوم بنی اسرائیل کی بدنصیبی کہ اس قدر واضح نشانیاں دیکھ لینے کے بعد بھی ان میں اللہ کے خوف و خشیت کا احساس پیدا نہ ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آتے اور اطاعت کی روش اختیار کرتے۔ اس کے برعکس وہ اس بات پہ اڑ گئے کہ ہم اللہ کو روبرو دیکھے بغیر ایمان نہیں لائیں گے۔ پھر ان پر اللہ کا عذاب ٹوٹ پڑا اور ایک زبردست کڑاکے نے انہیں ہلاک کر دیا۔ تو یہ ان کے مطالبات آپ دیکھ لیں گے کس طرح کے مطالبات یہ کرتے تھے۔ ثم پھر بعثناکم اٹھایا ہم نے تم کو من بعد موتکم تمہاری موت کے بعد لعلکم تشکرون شاید کہ تم شکر ادا کرو۔ اب جب یہ سارے مر گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے آہوزاری کی اور الہا وزاری کے ساتھ اللہ سے مغفرت کی دعا کی، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل تو ویسے ہی مجھے نہیں مانتی، اور اگر میں نے ان کو جا کر یہ خبر دی کہ وہ 70 کے 70 لوگ مر گئے ہیں تو وہ مجھے نہیں مانیں گے۔ اس لیے انہوں نے اللہ تعالیٰ سے بہت رو رو کے دعا کی، اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کر لی اور ان 70 لوگوں کو جو ہے وہ معجزانہ طور پہ واپس زندہ کر دیا۔ تو یہ اسی واقعے کا یہاں پہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دوبارہ زندگی عطا کی اور ان کو شکر گزاری کا اور اصلاح کا موقع دیا۔ یہی کہا جا رہا ہے یہاں پہ کہ لعلکم تشکرون شاید کہ تم شکر ادا کرو۔ تو انسان کے جو سب سے بڑا بھٹکنے کی وجہ ہوتی ہے وہ ناشکری ہوتی ہے، اور بنی اسرائیل کے بارے میں آپ پڑھنا سٹارٹ کر چکے ہیں، اور آگے جیسے جیسے ہم گزرتے جائیں گے آپ دیکھیں گے کہ بنی اسرائیل کس قدر ناشکرے تھے، اور فرعون کی غلامی سے نجات ملنے کے باوجود ان کی غلامانہ سوچ ذہنیت جو ہے وہ ان کا پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھی، اور یہ غلامی ان کے وجہ سے جو ان کے ذہنوں پہ سوار تھی ایسے مطالبے موسیٰ علیہ السلام سے کر رہے تھے، اور کوئی موقع انہوں نے ہاتھ سے جانے نہیں دیا جب انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو باقاعدہ ٹیز نہ کیا ہو۔ تو آج کی تفسیر میں ہم نے پڑھا کہ شرک کی سزا جو ہے وہ ان کو قتل کرنا دی گئی، اس کے بعد انہیں چاہیے تھا کہ وہ سدھر جاتے، لیکن انہوں نے پھر ہٹ درمی دکھائی اور صحیح طرح توبہ کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کو سامنے دیکھنے کا مطالبہ کر دیا، جس پر پھر ان کے اوپر عذاب آیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو مار دیا، لیکن موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے دوبارہ زندہ کر دیا، پھر موقع دیا کہ وہ سدھر جائیں، شکر ادا کریں۔ ہمارے سیکھنے کی بات یہ ہے کہ ایک تو ہر حال میں خود کو شرک سے محفوظ رکھنا ہے، وہ حدیث ذہن میں رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے اندر شرک اس طرح عام ہو جائے گا جیسے سیاہ رات میں سیاہ پتھر پر سیاہ چونٹی، یعنی جیسے وہ ویزیبل نہیں ہوتی، اس کو دیکھنا مشکل ہوتا ہے، اسی طرح قوم شرک کر رہی ہوگی اور اس کو پتہ نہیں ہوگا کہ ہم شرک کر رہے ہیں۔ اس لیے ہم سب کو بہت زیادہ شعوری طور پر غور فکر کرنا چاہیے کہ ہماری زندگی میں کہیں پہ شرک تو شامل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ کہ جب کوئی گناہ ہو جائے تو اس کا اعتراف کر کے فوراً اللہ سے سچی توبہ مانگنی چاہیے، توبہ نصوحا، اور توبہ کرنے کے بعد پھر اپنی پرانی روش پہ نہیں آنا چاہیے، گناہ کی طرف نہیں پلٹنا چاہیے، ورنہ پھر پہلے سے بھی زیادہ سخت سزا کا مستحق ہو جاتا ہے انسان۔ تو سچی توبہ کرنی ہے، شرک کو اپنے اندر سے ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالنا ہے،
اور اللہ کے عذاب سے خود کو بچانا ہے، اور اپنے آپ کو اللہ کے شکر گزار اور فرما بردار بندوں میں شامل کرنے کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالی ہم سب کو بہترین علم اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔